کرپشن کیس کر رہے ہیں پاکستان کی اکانومی کو اور معاشی حالات کو وہ بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو خان صاحب نے پھر یہ رکھا کہ جو بھی ہمارے ساتھی دوست باہر ہم اس پلیٹ فارم پہ ان کو ویلکم کریں گے, اور معذرت کے ساتھ کیونکہ ایک تقریب ہم نے دوبارہ رکھنی ہے بزم کی طرف سے آج, تو اس میں ہم باقاعدہ ہم اپریشیٹ ایک ہمارا شیلڈ ہوتی ہے, ایک ہمارا سویرین ہوتا ہے جو ہم اپنے آنے والے مہمانوں کو گیسٹ آنروں کو پیش کرتے ہیں تاکہ ہماری یاد جو ہے وہ رہے. تو اس کے لیے ہم معذرت خواہیں, وہ انشاءاللہ نیکسٹ آپ کا پتہ چلا کہ ڈاکٹر صاحب کو 10 دن کا ہے تو دوبارہ آپ کو ہم اس پلیٹ فارم سے بلا کے تو ہم کریں گے. تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ترسول صاحب سے بھی میرے بڑے پرانے مراسم ہیں, ڈاکٹر صاحب کا آپ کا بڑا غائبانہ تعارف تھا ہمیں سب لوگوں کو. آج اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ ہم روبرو ایک دوسرے کو, کہ سہیل صاحب تو آڑی پہلے ہماری بزم کے پلیٹ فارم پہ آ چکے ہیں, تو بہت شکریہ جی. انشاءاللہ دو نثر کی ہیں, اللہ کا فضل یہ ہوا کہ مجھے انٹرنیشنل لیجنڈ اسٹار اوارڈ ملا بطور میری علم و ادب کی خدمات سے. اور خان صاحب کا اور میرا جب میں دبئی میں یہ تقریب ہوئی تھی پوری دنیا کے وہاں شہر ادیبوں میں, تو آئی ایم دا اونلی پاکستانی نومینیٹ فار دس. اس کے بعد انڈین نے مجھے لائف ٹائم اچیومنٹ اوارڈ دیا. تو خان صاحب کی میری ملاقات جو تھی وہ ایئرپورٹ پہ ہوئی, دبئی یہ بھی جا رہے تھے اور میں بھی جا رہا تھا, تو پیچھے تو ہمارا ایک سلسلہ تھا لیکن وہاں جا کے تو ہم ایک ہی رو میں کھڑے تھے. تو یہ مجھ سے پوچھنے لگے خان صاحب بھی کیا ارینج وہاں کیا. میں کہا جی کوئی ارینج نہیں میرا وہاں پہ, وہاں جائیں گے وہاں دیکھیں گے جو حالات ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی, یو آر دا بگ اچیور اور یو آر دا اچیور آف دا پاکستان, تو یہ آپ میرے ساتھ چلیں, جہاں میں ٹھہروں گا رہوں گا میں آپ میرے ساتھ. تو بس پھر خان صاحب نے وہ 5 دن ہم نے اکٹھے وہاں پہ گزارے, ان کی محبتوں کا شکریہ. اختر رسول صاحب بیٹھے ہیں اشرف خان, اور جو اسپورٹس مین ہوتا ہے, اسپورٹس مین کی ایک ہوتی ہے کہ جو بھی اچیور ہوتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے